بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله أرسله إلى الناس كافة بشيرا ونذيرا صلى الله عليه وسلم أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفقه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي سامعين عزیز ساتھیو قبر اور اس سے متعلقہ امور کا جو قدر تفصیلی بیان چل رہا تھا ان میں دو باتیں بڑی اہم رہ گئی ہیں جو ہمارے اور آپ کے خصوصی فائدے کی ہیں ایک بات تو یہ کہ ہر مومن جسے اپنی عاقبت جسے اپنی آخرت عزیز ہے وہ اپنی عاقبت کو بنانا چاہتا ہے وہ یہ چاہتا ہے کہ اس دنیا میں تھوڑی تکلیف برداشت کر لے اس دنیا میں تھوڑی سی مصیبت کو برداشت کر لے لیکن آخرت جو ہمیشہ کی زندگی ہے وہاں اس کو آرام ملے اسے یہ فکر ہوتی ہے کہ جب قبر کے اندر عذاب ہونے والا ہے قبر کے اندر مصیبتیں آنے والی ہیں آیا کیا کچھ ایسے کام ہیں کہ جو ہم کریں تو اللہ تعالیٰ ہمیں ان مصیبتوں اور پریشانیوں سے نجات دے اور وہ کون سے کام ہیں کہ جو خصوصی طور پر قبر کے اندر عذاب کا سبب بنتے ہیں تاکہ ہم وہ کام کریں جو ہمیں قبر کے اندر اللہ تعالیٰ کی نعمتیں ملیں جس کی وجہ سے اور ہم ان کاموں سے بچیں جو ہمارے لیے مصیبت اور پریشانی کا سبب بنے اور ہماری قبر کو جہنم کے گڑھوں میں سے کوئی گڑھا نہ بنا دیں اس لیے یہ دو باتیں میں آپ کے سامنے آج کی مجلس میں رکھتا ہوں یہ امید کرتے ہوئے کہ ہم اور آپ اسے صرف سن کر کے ٹال نہ دیں ہم اور آپ اسے یہ نہیں کہ ایک کان سے سنیں اور دوسرے کان سے نکال دیا بلکہ کوشش کریں کہ ہم اس چیز کو اپنے دل میں اتاریں کوشش کریں کہ اس چیز کو ہم اپنے دل میں اتار کر کے اسے عملی جامہ پہنانے کی کوشش کریں کیوں اس لیے جیسا کہ اس سے پہلے گزرا قبر کی منزل آخرت کی پہلی منزل ہے جو شخص قبر کے عذاب سے بچ گیا اس کے باقی منزلیں جو ہیں وہ بڑی آسان رہے گی اور جو یہیں پر پریشان ہو گیا اس کے بعد والی جو منزلیں ہوں گی وہ بھی پریشان کن ہوں گی پہلی بات وہ جو رکھنا چاہتا ہوں کہ وہ کون سے عمل ہیں جن کا ہم خصوصی طور پر اہتمام کریں تو اللہ تبارک و تعالی ہمیں قبر کے عذاب سے محفوظ رکھے اللہ تبارک و تعالی سے دعا ہے کہ ہمیں اور آپ کو ہر ایسے عمل کی توفیق عطا فرمائے ہر ایسے عمل کی محبت ہمارے اور آپ کے دل میں ڈال دے ہر ایسے کام کی رغبت ہمارے اور آپ کے دل میں ڈال دے جو ہمیں اور آپ کو قبر کے عذاب سے محفوظ رکھیں ان میں سے دیکھیے سب سے پہلی چیز حقیقی ایمان ہے حقیقی ایمان ہے ساتھیو ایمان اہل سنت و جماعت کے نزدیک کس چیز کا نام ہے ایمان نام ہے اہل سنت و جماعت کے نزدیک اس بات کا کہ انسان دل سے کسی چیز کو مانے زبان سے اس کا اقرار کرے اور اپنے اعضا سے اس کے مطابق عمل کرے مثال کے طور پر نماز ہے پہلی چیز یہ ہے ہمارا ایمان یہ ہے کہ نماز اللہ تعالیٰ کا فریضہ ہے نماز کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اسلام کا ایک عظیم رکن قرار دیا ہے نماز ہی ایک ایسی چیز ہے بندوں کے اعمال عبادت میں کہ جس کا چھوڑنا انسان کو مسلمان سے ہٹا کر کے کافروں کے زمرے میں داخل کر دیتی ہے یہ ایمان ہو اس کے بعد زبان سے ہم اس کو مانے بھی کہ ہاں بھائی نماز کا پڑھنا بڑی اہم چیز ہے اور پھر اس کے بعد وقت کی پابندی کے ساتھ ہم نماز پڑھنے کا اہتمام بھی کریں تو یہ اصل ایمان ہے تو جو شخص اپنے اندر یہ ایمان حقیقی پیدا کر لے کہ اپنے دل سے مانے بھی زبان سے اس کا اقرار کرے لیکن اس کی بات صرف زبانی دعویٰ تک نہ رہے بلکہ اپنے عمل سے
اس کو ثابت بھی کرے. اگر کوئی شخص ایسا ایمان رکھتا ہے تو اللہ تبارک و تعالی قبر میں اسے ثبات عطا فرمائے گا, اللہ تعالی قبر کی اس کی منزل کو آسان کرے گا اور اس کی قبر کو اللہ تعالی جنت کی کیاریوں میں سے ایک کیاری بنا دے گا. جیسا کہ اللہ تعالی فرماتا ہے یثبت اللہ الذین آمنوا بالقول الثابت فی حیات الدنیا وفی الآخرہ, جو لوگ ایمان لے آئے حقیقی مومن ہیں, قول ثابت کے ذریعے اللہ تعالی دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی انہیں ثابت قدم رکھے گا, ان کی مدد کرے گا. دوسری چیز ساتھیو, اللہ تبارک و تعالیٰ سے قبر کے عذاب سے پناہ مانگنا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ بندے کی دعاؤں کو رائے گا نہیں کرتا. یہ دعا ایک ایسا ہتھیار ہے جو سارے راستے اگر بند ہو جاتے ہیں تو دعا ایک ایسا دروازہ ہے جو بندے کے درمیان اللہ کے درمیان کھلا رہتا ہے. جہاں سارے سلسلے منقطع ہو جاتے ہیں بندے کے درمیان اور اللہ کے درمیان کا جو سلسلہ ہے وہ کبھی منقطع نہیں ہوتا, بلکہ اللہ تبارک و تعالیٰ تو فرما رہا ہے ادعونی استجب لکم, تم مجھ سے مانگو میں تمہاری دعائیں قبول کروں گا, اس سے بہتر اور کیا ہوگا. وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ, اگر میرے بندے آپ سے میرے بارے میں پوچھے کہ میں کہاں ہوں, کہیں میں ان سے دور تو نہیں ہوں, تو آپ کہہ دیئے کہ میں ان کے بہت قریب ہوں. تو انسان اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کرے. اسی لیے صحیح مسلم شریف میں, سنن ابو داؤد میں اور دیگر کتب حدیث میں حضرت عبداللہ بن عباس سے مروی ہے, حضرت عبداللہ ابن عباس سے مروی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کانا یعلمہ الدعاء کما یعلمہ السورۃ من القرآن, یعنی یہ دعا جو میں آپ کے سامنے پڑھنے جا رہا ہوں اور جو ہمیں آپ کو عذاب کی قبر سے بچا سکتی ہے, وہ صحابہ کرام کو ایسے سکھاتے تھے جس طریقے سے قرآن مجید کی کسی آیت کی تلقین کرتے ہوں. اس کی اہمیت کو آپ ایسے سمجھیں, یعنی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اس دعا کے سکھانے کا وہ اہتمام کرتے تھے جس طریقے سے کوئی قرآن مجید کی آیت کو سکھا رہا ہے. وہ دعا کیا ہے؟ آپ فرماتے تھے کہ تم کہو اللہم انی اعوذ بک من عذاب القبر, پہلی چیز اللہم انی اعوذ بک من عذاب القبر, واعوذ بک من فتنة المسیح الدجال, واعوذ بک من فتنة المحیا والممات. تو ہر نماز میں اخلاص کے ساتھ اس کے معنی کو سمجھ کر کے دل کی گہرائی سے اللہ تعالیٰ سے ہم دعا کریں کہ اے اللہ تعالیٰ مجھے قبر کے عذاب سے محفوظ رکھ. تیسری چیز سورہ ملک کی تلاوت ہے. یہ سورت جہاں سے 29واں پارہ شروع ہوتا ہے, 29ویں پارے کی پہلی سورت ہے اور جس میں صرف 30 آیتیں ہیں ساتھیو, اس کا یاد کرنا کوئی مشکل نہیں ہے. ہر مسلمان کو چاہیے, ہر قبر میں جانے والے شخص کو چاہیے کہ اس سورت کو یاد کرے. اگر یاد نہیں ہے تو دیکھ کر کے روزانہ سونے سے پہلے پڑھ لیا کرے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث حضرت ابو ہریرہ سے مروی ہے, سنن ابو داؤد وغیرہ میں ہے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ان سورۃ من القرآن 30 آیۃ, قرآن مجید کی ایک سورت ہے جس میں صرف 3 آیتیں ہیں, اللہ تبارک و تعالیٰ سے بندے کی سفارش کرتی ہے اور یہ سفارش دوسری حدیثوں کو ملانے سے پتہ چلتا ہے کہ قبر کے عذاب سے بچنے کی سفارش کرتی ہے. جیسا کہ ایک حدیث میں ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا آپ کے ایک صحابی کسی جگہ باہر گئے اور وہ سو گئے, انہیں معلوم نہیں تھا کہ یہاں پر قبر ہے, وہ سوئے ہوئے تھے تو اس قبر سے سورہ ملک کے پڑھنے کی آواز آتی ہے. آپ سے جب آ کر کے ذکر کیا تو آپ نے فرمایا یہ سورت منجیہ ہے, نجات دینے والی ہے. کس چیز سے؟ قبر کے عذاب سے. اسی لیے ہمارے نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا معمول تھا, سنن ترمذی میں حضرت جابر بن عبداللہ سے روایت ہے کہ جب تک آپ رات کو سورہ الف لام میم السجدہ اور سورہ ملک کی تلاوت نہیں کر لیتے تھے اس وقت سوتے نہیں تھے. تو سورہ ملک کی تلاوت بھی انسان کو قبر کے عذاب سے محفوظ رکھ سکتی ہے. اسی طریقے سے اور بھی بہت سی چیزیں ہیں, وضو کا اہتمام اگر انسان کرتا رہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ اسے قبر کے عذاب سے محفوظ رکھے گا. جیسا کہ ایک حدیث اس سلسلے میں جسے امام ابن قیم رحمہ اللہ نے اور امام ابن تیمیہ رحمہ اللہ نے اس کو قابل قبول قرار دیا ہے, حضرت سمرہ ابن جندب سے مروی ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا میں نے اپنے ایک ایسے بندے کو خواب میں دیکھا جسے قبر کے عذاب نے چاروں طرف سے گھیر لیا تھا, لیکن اس کا وضو کرنا آیا اور اسے قبر کے عذاب سے اس کو نجات دے دی. اس طریقے سے اب ہم آگے آتے ہیں, وہ کون سے اعمال ہیں جو ہم اور آپ اس کا اہتمام نہیں کرتے, ان سے بچتے نہیں ہیں,
تو قبر کے عذاب کی گویا ہم اور آپ دعوت دے رہے ہیں. اللہ تعالیٰ ہم میں سے ہر شخص کو ایسے اعمال سے بچائے اور ان سے دور رکھے. ان میں سب سے پہلی چیز ساتھیوں, سب سے پہلی چیز اور بہت عام ہے, وہ یہ ہے کہ انسان کا پیشاب کے چھینٹوں سے نہ بچنا ہے. پیشاب کے چھینٹوں سے نہ بچنے کا معنی کیا ہے ساتھیوں؟ لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ راستے میں جا رہے ہیں اور چھینٹے سے نہیں بچے, بلکہ چھینٹوں سے بچنے کا ایک معنی یہ بھی ہے کہ بہت سے لوگ استنجا کا اہتمام نہیں کرتے. بہت سے لوگ پیشاب کرنے جاتے ہیں, کبھی کہتے ہیں یہاں پانی نہیں ہے, کبھی کہتے ہیں یہاں استنجا کرنے کی جگہ نہیں ہے, کبھی کہتے ہیں یہاں ہمیں کوئی اچھی جگہ نہیں مل رہی ہے. بہت سے ایسے لوگ ہیں جو استنجا نہیں کرتے, اور یہی چیز قبر کے عذاب کا سبب بنتی ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے, فَإِنَّ عَامَّتَ عَذَابِ الْقَبْرِ مِنْهُ, اس لیے قبر کا زیادہ عذاب اسی چیز سے ہے. اور اس حدیث کو بھی آپ لوگ یاد کریں جو بار بار آپ لوگ سنتے آئے ہیں, حضرت عبداللہ ابن عباس سے مروی ہے صحیح بخاری وغیرہ میں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا گزر ایک بار چند قبروں کے پاس سے ہوا, تین قبریں یا دو قبریں تھیں وہاں سے گزر ہوا, تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا کہ ان دونوں قبر والوں کو عذاب ہو رہا ہے, لیکن کسی بڑے چیز سے عذاب, یعنی کوئی ایسا بڑا گناہ نہیں ہے جس سے بچنا انسان کے لیے مشکل ہو, جس سے عذاب ان کو ہو رہا ہے. ایک شخص تو وہ ہے جو پیشاب سے نہیں بچتا تھا, اور دوسرا وہ ہے جو غیبت اور چگلی کیا کرتا تھا. تو اس سے معلوم یہ ہوا کہ پیشاب سے نہ بچنا اور استنجا نہ کرنا, اور استنجا کرنے میں جلدی کرنا, بہت سے لوگ ہوتے ہیں ان کو پیشاب کے قطروں کی آنے کی شکایت رہا کرتی ہے, دو منٹ تین منٹ تک ان کے پیشاب کے قطرے آتے رہتے ہیں, لیکن جلد بازی کی وجہ سے انسان جیسے پیشاب کیا اور تھوڑا سا دھویا اٹھ گیا, اور اس کے بعد قطرے ان کے کپڑے پر ٹپکتے ہیں جس کی پرواہ نہیں کرتے. اس سے پرہیز کرنے کی ضرورت ہے. دوسری چیز ساتھیوں, عام مال میں خیانت, عام مال میں خیانت. مثال کے طور پر ایک ویلفیئر سوسائٹی ہے, اس کے اوپر کوئی نگراں ہے, یہ آپ کی ایک سوسائٹی ہے, ایک آپ کی ایک کمیٹی ہے, اس کا کوئی نگراں ہے, اس میں لوگ کچھ پیسہ جمع کرتے ہیں, لیکن ایک آدمی اس میں خیانت کرتا ہے, جیسے مال غنیمت میں خیانت کرنا, تو یہ چیز بھی ساتھیوں عذاب قبر کا سبب بنتی ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث صحیح بخاری اور صحیح مسلم شریف میں ہے کہ ایک بار نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ایک غزوے پر گئے ہوئے تھے, شاید یہ غزوہ خیبر کا معاملہ ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک غلام تھا مدغم, جو آپ کے کجاوے کو اٹھاتا, یعنی گویا آپ کی خدمت کے لیے تھا. یہ باتیں اس لیے بیان کر رہا ہوں کہ برا عمل اگر کسی انسان کے پاس پایا جا رہا ہے, تو نیک لوگوں کی خدمت کرنا بھی یہ اس کے لیے مفید نہیں ہے, قبر میں عذاب کا سبب بن سکتا ہے. تو یہ وہ شخص ہے جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم خدمت کیا کرتا تھا, آپ کے کجاوے کو اتارتا اور اسے لے جا کر کے رکھا کرتا تھا. ایک جگہ مسلمان ٹھہرے ہوئے تھے, اچانک کہیں سے ایک تیر آیا اور وہ قتل ہو گیا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب اس کو دفن کیا تو لوگوں نے کہا کہ ہنی اللہ, مبارک ہو اس کے لیے شہید ہونا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, کلا والذی نفسی بیدہ, ہرگز نہیں, اس ذات کی قسم جس کے ہاتھ میں میری جان ہے, خیبر کے موقع پر جس چادر کو اس نے چرایا تھا اور ابھی مال غنیمت تقسیم نہیں ہوا تھا, یہ اس کی قبر میں آگ بن کر کے جل رہی ہے اس کے اوپر. تو مال غنیمت اور اس طریقے سے عام مال جو ہوتا ہے, اس میں خیانت کرنا بھی انسان کے اوپر عذاب قبر کا سبب بنتا ہے. اسی طریقے سے ساتھیوں, جھوٹ بولنا, فجر کی نماز سے غفلت برتنا, زنا کرنا, سود کھانا, قرآن کو نہ پڑھنا, خاص طور پر وہ لوگ جو قرآن کو یاد کیے ہوئے ہیں, قرآن کو دیکھ کر کے انہوں نے پڑھنا اچھی طریقے سے سیکھ لیا ہے اور لاپرواہی سے چھوڑ دیا, اب اس کا اہتمام نہیں کرتے, بھول گئے ہیں, یہ وہ کام بھی ہیں ذرا غور کریں گے جس میں بہت سے لوگ مبتلا نظر آتے ہیں. پہلی چیز جھوٹ بولنا, دوسری چیز زنا کرنا, تیسری چیز سود کھانا, چوتھی چیز قرآن مجید کو پسے پشت ڈال دینا, اور پانچویں چیز فجر کی نماز کے وقت سوتے رہنا. نماز کا وقت ہو جائے, وقت نکل جائے, اگرچہ اس کے بعد اٹھ کر کے سونا, یہ وہ چیزیں ہیں جو انسان کو عذاب قبر کے اندر مبتلا کرتی ہیں. اس سلسلے میں سب سے واضح حدیث صحیح بخاری میں حضرت سمرہ ابن جندب سے مروی ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک لمبی حدیث ہے جس میں آپ کو خواب کے اندر گویا معراج کرائی گئی تھی,
چنانچہ آپ بیان فرماتے ہیں کہ دو فرشتے آئے اور مجھے لے کر کے چلے، میرا گزر ایک ایسے شخص کے پاس سے ہوا جو زمین پر لیٹا ہوا تھا، اور اس کے پاس ایک شخص بڑا بھاری پتھر لے کر کے کھڑا تھا، وہ بھاری پتھر سے اس کے سر کو کچلتا تھا، اور جب زور سے مارتا تھا تو اس کا سر چورا چورا ہو جاتا تھا اور پتھر دور جا کر پڑتا تھا، وہ شخص جس نے مارا تھا وہ جا کر کے پتھر لاتا، اتنے میں اس کا سر دوبارہ درست ہو جاتا اور پھر اسی طریقے سے مارتا تھا اور پتھر پھر دور چلا جایا کرتا تھا۔ یہی سلسلہ جاری ہے۔ ہم نے لوگوں سے پوچھا یہ کون ہے، فرشتوں نے کہا کہ آگے چلیے۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم گزر ایک ایسے شخص کے پاس سے ہوا جسے چت لیٹا ہوا تھا، اور ایک آدمی کے ہاتھ میں ایک تیز چاقو تھا جس سے اس کے جبڑے کو چیرتا اور یہاں تک لے آتا، جس سے خون اور پیپ بہ رہا تھا۔ ساتھیو، یہ بڑا مشکل مرحلہ ہے، ہم میں سے اس کو کون برداشت کر سکتا ہے؟ اس کے بعد اس کے بائیں جبڑے کو چیرتا اور اس طرف لے آتا، جب بائیں جبڑے کو چیرتا تو یہ اپنی جگہ پہ درست ہو جاتا، پھر اس کو چیرتا تو یہ درست ہو جاتا۔ یہی سلسلہ جاری ہے۔ آپ نے پوچھا اپنے ساتھیوں سے یہ کون ہے، تو انہوں نے کہا کہ آگے چلو آگے چلو۔ آپ کا گزر آگے ہوا تو ایک تندور نظر آیا جو نیچے سے بالکل چوڑا تھا اور اوپر سے بالکل تنگ تھا، اس کے اندر آپ نے جب دیکھا تو ننگے مرد اور عورت ہیں اور آگے جل رہی ہیں، اس آگ کے شعلے سے وہ لوگ اوپر آنا چاہتے ہیں لیکن جب بالکل قریب آتے ہیں تو پھر آگ کا صلہ انہیں نیچے لے کر کے چلا جاتا ہے۔ یہی اوپر آ رہے ہیں، جا رہے ہیں، آ رہے ہیں، جا رہے ہیں۔ آپ نے پوچھا یہ کون سے لوگ ہیں، تو انہوں نے کہا کہ آگے چلیے آگے چلیے۔ کچھ اور آگے بڑھے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کچھ لوگوں کو دیکھا، ایک شخص کو دیکھا کہ ایک خون سے بھرا ہوا نہر ہے، اس میں ایک شخص تیر رہا ہے، اور نہر کے کنارے ایک شخص بہت سارے پتھر لے کر کے وہ درمیان میں وہاں پر کھڑا ہوا ہے۔ وہ شخص جب تیرتا ہوا آتا ہے اور اس خون کے نہر سے باہر آنا چاہتا ہے تو یہ زور کا اس کے منہ میں ایک پتھر مارتا ہے اور پھر وہ دور چلا جایا کرتا ہے۔ یہی سلسلہ جاری ہے۔ آپ نے پوچھا یہ کون سے لوگ ہیں، انہوں نے کہا آگے چلیے آگے چلیے۔ اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اور کچھ مناظر دکھائے گئے، کچھ ایسے مناظر دکھائے گئے۔ خواب کے آخر میں آپ نے جب ان فرشتوں سے پوچھا تو کہا وہ شخص جو لیٹا ہوا تھا اور جس کے پتھر کو کچلا جا رہا تھا، یہ وہ شخص ہے جسے اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید کی نعمت دی تھی لیکن قرآن کو بھول بیٹھا تھا اور چھوڑ دیا تھا، اور نماز کے وقت یہ سویا رہتا تھا، چونکہ نماز کے وقت اس کا سر بھاری رہا نہیں اٹھتا تھا، اسی لیے اس کے سر کو کچلا جا رہا ہے، اور وہ شخص جس کے جبڑے کو پھاڑا جا رہا تھا، یہ وہ شخص ہے صبح کو نکلتا تھا اور جھوٹ بولتا تھا، اور جب جھوٹ بولتا تھا وہ جھوٹ لوگوں میں اس قدر عام ہو جاتا تھا کہ ساری جگہ پر پھیل جایا کرتا تھا، جس طریقے سے آج لوگ واٹس ایپ کے اوپر، فیس بک کے اوپر کوئی غلط بات کہتے ہیں، کوئی جھوٹی بات کہتے ہیں اور منٹوں کے اندر ساری دنیا کے اندر پھیل جاتی ہے، اس کا یہ عذاب ہو رہا ہے۔ اور جو لوگ تندور کے اندر برہنا تھے، جل رہے تھے، یہ زنا کرنے والے مرد اور زنا کرنے والی عورتیں ہیں، اور وہ شخص جو خون کی دریا کے اندر ٹہل رہا تھا اور اسے پتھر مار کر پھر دور بھگایا جا رہا تھا، یہ وہ شخص تھا جو سود کھاتا تھا۔ تو معلوم ہوا یہ ایسی چیزیں ہیں جو عذاب قبر کا سبب بنتی ہیں۔ ایک اور چیز ساتھیو، چوتھی چیز جو عذاب قبر کا سبب بنتی ہے، یہ بڑی اہم ہے، وہ قرض کا ادا نہ کرنا ہے، قرض کا باقی چھوڑنا ہے۔ آج یہ بلا ساتھیوں بہت عام ہو چکی ہے، اس سے پہلے درس میں بھی ہم نے اس کی طرف اشارہ کیا تھا۔ آج اپنے والدین کا، اپنے بھائی کا، اپنے دوست کا قرض ادا کرنے کی کوئی فکر نہیں کرتا، بلکہ اگر کسی کا قرض لے کر کے کوئی مر جاتا ہے، اس کے بچے کے پاس لوگ مانگنے آتے ہیں تو کہتے ہیں جس نے تمہارا قرض لیا ہے وہ قبر کے اندر سویا ہوا ہے، جا کر کے اس سے اپنا قرض مانگ لو۔ حالانکہ یہ بات معمولی نہیں ہے، کسی میت کا ترکہ اور ورثہ اس وقت تک تقسیم کرنا جائز نہیں ہے، بیٹوں کے لیے، بیٹی کے لیے، بیوی کے لیے، باپ کے لیے، اس کے بھائی کے لیے، اس کا مال اس وقت تک حلال نہیں ہے جب تک کہ سب سے پہلے اس کا قرضہ ادا نہ کر دیا جائے۔ سب سے پہلے قرض ادا کیا جائے گا۔ قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے جہاں میراث کا حکم رکھا ہے، من بعد وصیت یوصی بها او دین، وصیت اور قرض کے ادا کرنے کے بعد اس کا ورثہ تقسیم ہوگا۔ لیکن آج صورتحال یہ ہے، لوگ لوگوں کا کھا کر کے مر جاتے ہیں، نہ مرنے والا لکھ کر کے جاتا ہے، نہ مرنے والا وصیت کر کے جاتا ہے، نہ مرنے والا بتا کر کے جاتا ہے، اور نہ اس کے بعد بچنے والے لوگ ہیں اس کی کوئی پرواہ کرتے ہیں۔ حضرت جابر بن عبداللہ بیان فرماتے ہیں، مسند احمد میں اور مستدرک حاکم میں روایت ہے کہ ایک شخص کا انتقال ہوا، ہم نے اسے غسل دیا،
اسے کفن دیا اور جب نماز کے لیے حاضر کیا تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا کیا اس کے اوپر کوئی قرض تو نہیں ہے؟ تو ایک شخص نے کہا اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس کے اوپر 2 دینار کا قرض ہے۔ ساتھیوں یہ حدیث باعث عبرت ہے، یہ واقعہ باعث عبرت ہے ہمارے لیے بھی، آپ کے لیے بھی، آپ کے لیے بھی، آپ کے لیے بھی اور تمام سامعین کے لیے یہ واقعہ باعث عبرت ہے۔ اس کے اوپر صرف 2 دینار قرض تھا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تب تو میں اس کے جنازے کی نماز نہیں پڑھتا، تم لوگ اس کے جنازے کی نماز پڑھ لو۔ ذرا دیکھے کتنا محروم وہ انسان ہے جو قرض لے کر کے مر رہا ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اس کے جنازے کی نماز نہیں پڑھ رہے ہیں۔ اگرچہ وہ نمازی تھا، اگرچہ وہ صحابی تھا، لیکن چونکہ اس کے اوپر قرض تھا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس کے لیے نماز جنازہ پڑھنے کے لیے تیار نہیں ہوئے۔ اتنے میں ایک صحابی حضرت ابو قتادہ اٹھتے ہیں، کہتے اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آپ اس کے نماز جنازہ پڑھا دیجئے، وہ قرض میں اپنے اوپر لیتا ہوں۔ آپ نے فرمایا تم ذمہ دار ہو، تم اس کا وعدہ کرتے ہو اور میت اس سے بری ہے۔ حضرت ابو قتادہ نے کہا کہ ہاں میں ذمہ لیتا ہوں، میت اس سے بری ہو گیا ہے۔ تب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے جنازے کی نماز پڑھائی۔ حضرت جابر بن عبداللہ کہتے ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ابو قتادہ سے دوسرے دن ملے اور کہا اے ابو قتادہ ما فعلت دیناران، ان 2 دینار کا معاملہ کیا ہوا، تم نے ادا کیا کہ نہیں ادا کیا؟ حضرت ابو قتادہ نے کہا اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ابھی کل کا تو معاملہ ہے، میں ادا کر دوں گا۔ آپ دوسرے دن بھی آپ نے پوچھا، تیسرے دن بھی پوچھا، اس کے بعد حضرت ابو قتادہ رضی اللہ عنہ نے کہا کہ اے اللہ کے رسول ہم نے ادا کر دیا ہے۔ تو آپ نے فرمایا اب تم نے اس کے جلد کو ٹھنڈا کیا ہے، گویا اس کے چمڑی کے اوپر عذاب ہو رہا تھا۔ ساتھیوں کس کی وجہ سے؟ اس قرض کی وجہ سے۔ تو قرض کا چھوڑنا اور اس کی وصیت نہ کرنا اور مرحومین کے ورثہ کو قرض ادا نہ کرنا یہ بھی قبر کے عذاب کا سبب بنتا ہے۔ اور پانچویں چیز جو قبر کے عذاب کا سبب بنتی ہے وہ اہل و عیال کا نوحہ کرنا ہے، اہل و عیال کا نوحہ کرنا ہے، یعنی میت کی وفات کے بعد رونا، چیخنا، چلانا ہے، میرا تو سب لٹ گیا، یہی تو میرے تھے، اب میرے نگراں کون ہوگا؟ حالانکہ انسان یہ بھول جاتا ہے کہ جس اللہ نے اسے پیدا کیا ہے وہ اس کے اوپر اس مرنے والے سے زیادہ مہربان ہے۔ جس اللہ نے اسے پیدا کیا ہے اس کی روزی اس مرنے والے کی پیدائش سے پہلے اللہ نے اس کی روزی مقرر کر دی ہے۔ جو آج رو رہا ہے، اپنی روزی اور اپنے مستقبل کی فکر کر رہا ہے، اللہ تبارک و تعالی نے اس کی روزی جو کچھ اس کو ملنے والی ہے اس کی قسمت میں اسی دن اللہ تبارک و تعالی نے لکھ دی تھی جس دن ابھی وہ اپنی ماں کے پیٹ میں صرف 4 مہینے یا 40 دن کا ہوا تھا، اس وقت بھی اللہ تو اس کی روزی لکھ دی تھی۔ تو جو اللہ اس وقت اس کو نہیں بھولا جب وہ ماں کے پیٹ میں تھا، اس کی غذا کا انتظام کیا، اس کے کھانے اور پانی کا انتظام کیا، تو جب ماں کے پیٹ سے باہر آ گیا ہے، ہاتھ پیر مارنے کے لائق ہو گیا ہے، کم سے کم لوگوں سے اپنی مشکل بتانے کے لائق ہو گیا ہے، تو اللہ تبارک و تعالیٰ اسے کیسے چھوڑ سکتا ہے؟ تو قبر کے عذاب کا جو سبب بننے والی چیزیں ہیں ان میں سے ایک چیز کیا ہے؟ میت کے اوپر اس کے اہل و عیال کا نوحہ کرنا ہے۔ چنانچہ صحیح بخاری میں، صحیح مسلم میں حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ کی روایت ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا المیت یعذب فی قبره، المیت یعذب فی قبره بما نیح علیہ، میت کو اس کی قبر میں عذاب دیا جاتا ہے، میت کو اس کی قبر میں عذاب دیا جاتا ہے اس وجہ سے کہ اس کے اوپر لوگ رو رہے ہیں، نوحہ کر رہے ہیں، لوگ چیخ رہے ہیں، چلا رہے ہیں۔ لیکن یہاں پر ایک بات قابل غور ہے ساتھیوں، ایک بات قابل غور ہے، اگر کوئی شخص اپنے ورثہ کو یہ تعلیم دیتا ہے اور یہ تلقین کرتا ہے کہ دیکھو میرے بعد رونا نہیں ہے، میرے بعد چلانا نہیں ہے، میرے بعد چیخنا نہیں ہے، پھر اس کے گھر والے ایسا کرتے ہیں تو قبر والا اس سے بری مانا جائے گا اور اس کے اوپر کوئی عذاب نہیں ہوگا۔ لیکن یہ وصیت کرتا ہے ہمارے گھر والے روئیں گے اور روتے رہیں گے اور وہ منع نہیں کرتا، تو اللہ تبارک و تعالی ان کے رونے کی وجہ سے قبر والوں کو عذاب دیتا ہے۔ لیکن یہ بات سمجھنا چاہیے کہ یہاں پر کون سا رونا مراد ہے، یہ نوحہ کرنا مراد ہے، آنسو کا نکل آنا، دل کا جلتے رہنا، دل کا پریشان ہونا، آنکھ سے آنسو آ جائیں اور منہ سے معمولی سی آواز بھی اگر باہر آ جاتی ہے تو اس کے اوپر اللہ تعالیٰ کوئی مواخذہ نہیں کرتا۔ کیوں؟ اس لیے کہ یہ انسان کے بس سے
باہر کی چیز ہے، نوحہ اسے کرتے ہیں کہ سینے کو پیٹنا، چیخنا، چلانا، وویلا منانا اور زور سے رونا، لوگوں کو سنانے کے لیے رونے میں آواز بلند کرنا، یہ ایسی چیز ہے کہ اس کے اوپر اللہ تبارک تعالیٰ گرفت کرتا ہے، ورنہ مجرد آنکھ سے آنسو کا آ جانا یہ تو بلکہ کہا جاتا ہے کہ رحمت ہے، جیسا کہ صحیح بخاری وغیرہ میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے متعلق ہے، حضرت اسامہ بیان کرتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بیٹے حضرت ابراہیم کے جب انتقال کا وقت ہوا، آپ کو بلایا گیا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں اپنے ہاتھوں میں لے لیا، ان کی روح نکل رہی تھی، آپ کی آنکھوں سے آنسو جاری تھے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کرام نے کہا کہ اے اللہ کے رسول آپ بھی روتے ہیں، آپ نے فرمایا اس رونے کے اوپر اللہ تعالیٰ گرفت نہیں کرتا، یہ تو رحمت کے آنسو ہیں جو آنکھ سے گر رہے ہیں، پھر اس کے بعد آپ نے فرمایا اے ابراہیم دل پریشان ہے، آنکھوں سے آنسو ہے، لیکن ہم اپنی زبان سے وہی کچھ کہیں گے جو ہمارے رب کو پسند ہے، ہم کوئی ایسی بات اپنی زبان سے نہیں نکال سکتے جس سے ہمارا رب راضی نہ ہو۔ تو کہنے کا مطلب ساتھیوں یہ چند چیزیں تھیں جو آپ کے سامنے اور سامعین کے سامنے رکھی گئیں کہ یہ چیزیں اگر انسان ان کا اہتمام کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ قبر کے عذاب سے اسے محفوظ رکھے گا، اور یہ چیزیں کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ قبر کے عذاب میں اسے مبتلا کرے گا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں ایسے اعمال کی توفیق عطا فرمائے جو ہمیں قبر کے اندر آرام عطا فرمائیں، اور ایسے اعمال سے بچنے کی توفیق دے جو ہمارے لیے قبر کا عذاب کا سبب بنے۔ باقی چیزیں انشاءاللہ اگلی مجلس میں آپ کے سامنے رکھی جائیں گی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمارا اور آپ کا یہاں پر بیٹھنا بھی قبول فرمائے۔ سبحانک اللہم وبحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک واتوب الیک۔